نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسول النبي الأمين المجيد الحنين الكريم الرؤوف الرحيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، صدق الله مولانا العظيم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وسلم عليه. مولا يصل وسلم دائما عبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مدى يا واسع الكرم. نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان، وہی یاسین وہی طہٰ. ہم دو صلوات کے بعد معزز مقرب علماء کرام سنا خانان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دور و نزدیک سے آئے تمام عشاقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور بطور خاص محترم و مکرم ڈاکٹر سلیم عوام صاحب اور تمام سننے والے معزز و مکرم حاضرین و سامعین، سب سے پہلے میں جملہ انتظامیہ کو ان محافل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام منتظمین اور معاملین کو سزاوار مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے سلسلہ وار محافل میلاد کا انعقاد کر کے ہمیں یہ سعادت بخشی کہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان پرنور ساعتوں میں اللہ رب العزت کے گھر کے اندر جمع کر کے ذکر مصطفیٰ کے لیے بٹھا دیا ہے. اس نفسہ نفسی کے دور میں جب ہم میں سے ہر بندہ شکوہ گناہ ہے کہ وقت نہیں ہے، مصروفیات بہت زیادہ ہیں،
कहीं आने जाने का वक्त ही नहीं मिलता। तो इन मसरूफियात में, इस नफसा नफसी के दौर में, एक नहीं, दो नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, बल्कि पूरी 12 रोजा महाफिल मीलाद का इनेकाद करके अपने आका व मौला हुजूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के साथ अपनी वालेहाना अकीदत व मोहब्बत का सबूत दिया है। इस पर पुराना कोर्ट के तमाम अहबाब, जामिया मस्जिद हनफिया की मुंतज़मीन और बिलखसूस बरादर मुकर्रम जनाब हाफिज अल्लामा वकास कादरी साहेब और आपके दीगर तमाम मुआमिनीन और मुंतज़मीन सदबार मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से दुआ है कि इनकी ये काविश अपनी बारगाह लम यज़ल के अंदर शर्फ कबूल फरमाए। हाज़रीन गिरामी, ये कदर हमारी आज की गुफ्तगू बड़े अहम मसला पर है और ये ऐसा मौजू है जो असले ईमान है, यानी इसके बगैर बंदा साहिब ईमान नहीं हो सकता। और वो क्या है? वो आका अलैहिस्सलाम की ज़ाते अक़दस के साथ वो अकीदा जो हमारा ईमान है, और वो अकीदा है खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि अल्लाह ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातम नबीयीन बनाया है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, वहुवल अव्वल वल आखिर वज़ाहिर वल बातिन, कि वही अव्वल है, वही आखिर है, और वही जाहिर है, वही बातिन में है। यहां मुफस्सरीन इकराम ने इससे मुराद ज़ाते बारी ताला को लिया है, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी शान बयान फरमाई है कि वो रब है जो अव्वल भी है और आखिर भी है, जो जाहिर भी है और बातिन भी है। तो ये तौजीह भी अपनी जगह बरहक है, वो अल्लाह की जात है, वो वादहुल्ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसको कोई बनाने वाला नहीं, ना वो किसी की औलाद है, ना उससे आगे किसी कोई औलाद है, वो वादहुल्ला शरीक है। सूरह इखलास के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बड़े तफसील के साथ बयान फरमाया, कुल हुवल्लाहु अहद, महबूब आप फरमा दें कि वो अल्लाह एक है, उसका कोई शरीक नहीं। तो ये तौजीह भी अपनी जगह पर हक है कि वही जात है जो अव्वल है, वो आखिर है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इस आयत करीमा के अंदर अपना नाम इस्तेमाल नहीं फरमाया, वहां रब्बे कायनात ने अपना इस्म जलालत इस्तेमाल नहीं फरमाया, बल्कि हुआ जमीर के साथ ही आयत करीमा फरमाया, वहुवल अव्वलो वल आखिर, वही है जो अव्वल है, वही है जो आखिर है। वहां मुफस्सरीन इकराम ने फिर अपनी अपनी इश्क के मुताबिक, अपनी अपनी चाहत और मंशा के मुताबिक, अपने अपने मजाज के मुताबिक, क्योंकि रब्बे कायनात ने मैदान खुला छोड़ा है, वहां अल्लाह ने यह नहीं फरमाया कि वहुवल्लाहु अव्वल वल आखिर, वही अल्लाह है जो अव्वल भी है, वो आखिर भी है, बल्कि फरमाया वहुवल अव्वल वल आखिर, वो अव्वल भी है और आखिर भी है। और यहां उशाकान मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत करीमा की तफसीर में लिखा है कि अगर यहां रब्बे कायनात को अव्वल माना जाए तो अव्वल इस बात का तकाजा करता है कि कोई दौम भी हो और फिर कोई सोम भी हो। अव्वल पहले को कहते,
मैं आपको मिसाल देता हूं कि यहां आपने 12 रोजा महफिल मीलाद का एक सिलसिला शुरू किया है, उसका एक पहला प्रोग्राम हुआ, फिर दूसरा हुआ, फिर तीसरा हुआ, बेहमदिल्ला ताला आज उसकी नामी निश्चित है। तो अव्वल जो होता है वो किसी ना किसी सिलसिले का आगाज करता है, और अव्वल ही इस बात का तकाजा करता है कि फिर कोई दूसरा भी हो, कोई तीसरा भी हो, कोई चौथा भी हो, और फिर ये आगे सिलसिलावार गिनती चलती रहे। तो अगर आप सिलसिलावार प्रोग्राम ना करते, सिर्फ एक ही महफिल मीलाद मुनक्किद करते, तो कोई भी ना कहता कि यह पहला प्रोग्राम है, बल्कि हर कोई कहता यह महफिल मीलाद है जिसकी आज तारीख है, ये मुकर्रर तारीख को प्रोग्राम हो रहा है। तो अगर ये कहा जा रहा है कि ये आज पहला प्रोग्राम है, तो इसका मतलब है कि फिर दूसरा भी होगा, फिर तीसरा भी होगा, फिर चौथा भी होगा, फिर ये आगे सिलसिला चलता रहेगा। तो अगर यहां माना जाए कि ये इससे मुराद अव्वल से मुराद बारी ताला है, तो ये अल्लाह की शान के खिलाफ है, क्योंकि वो वादा हुला शरीक है, उसका ना कोई पहला है, ना कोई दूसरा है, ना कोई तीसरा है, ना कोई चौथा है, बल्कि वो खुद वादा हुला शरीक है, और वो ऐसा जगता है कि कोई उसका दूसरा नहीं, कोई उसका दूसरा नहीं। तो ये पहला बता रहा है कि यहां इससे मुराद अल्लाह की जात नहीं, बल्कि कोई और जात है, और वो ऐसी जात है जिसे रब्बे कायनात ने पहला ही बनाया है, और वो जात जाते मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको अव्वल की शान भी अता फरमाई है और आखिर की शान भी अपने महबूब को अता फरमाई है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वहुवल अव्वल वल आखिर, वही महबूब है मेरा जो शान अव्वलियत का भी हामिल है, और वही मेरा महबूब है जो शान आखिरियत का भी हामिल है। अव्वल भी मैंने उसी को बनाया है, शान आखिरियत भी देकर, शान खत्म नबुव्वत भी देकर, मैंने अपने महबूब को भी इस सरजमीन पर मबूज फरमाया है। वो अव्वल की शान भी रखता है, वो आखिर की शान भी रखता है, और इसीलिए अलामा इकबाल ने फरमाया निगाह इश्क मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान, वही यासीन वही ताहा, कि हुजूर ताजदारे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते अक्दस को अल्लाह ने अव्वल की शान देकर भी इस दुनिया के अंदर मबूज फरमाया है, अल्लाह ने अपने महबूब को आखिर की शान भी देकर इस दुनिया के अंदर भेजा है। शानी अव्वलियत क्या है मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की? हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह ने आका अलैहि सलाम से सवाल किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने इस सारी कायनात के अंदर सबसे पहले किसे तखलीक फरमाया है? तो मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐ जाबिर, अल्लाह ने इस कायनात के अंदर सबसे पहले मेरे नूर को अपने नूर से जुदा किया है, तेरे नबी के नूर को रब्बे कायनात ने इस कायनात का सबसे पहला तखलीक का शाहकार बनाया है, और मेरे नूर को अल्लाह ने उस वक्त तखलीक फरमाया है कि जब कायनात के अंदर अभी कोई हल के अंदर कोई मौजूद न था। शाने अव्वलियत अल्लाह ने अपने महबूब को अता फरमाई है। और एक सहाबी ने सवाल किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ने आपको नबूवत का अता फरमाई है। आज ये कहा जाता है कि हुजूर को 40 साल बाद में पता चला कि वो अल्लाह के नबी हैं। नहीं नादानो, 40 साल बाद तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया है कि मैं अल्लाह का नबी हूं। वो नबी कब से है वो या मुस्तफा जानता है या खुदा जानता है कि मेरा महबूब नबी कब से है। सहाबा ने अर्ज की, या रसूलल्लाह, अल्लाह ने सबसे पहले किसे नबूवत अता फरमाई? या सवाल किया, या रसूलल्लाह, अल्लाह ने आपको नबूवत कब अता फरमाई?
میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم علیہ الصلوۃ والسلام ابھی پانی اور مٹی کے درمیان تھے، میں اس وقت بھی نبوت کی شان کے ساتھ اللہ کی بارگاہ کے اندر موجود تھا۔ تو پتا چلا کہ اللہ رب العزت نے اول کی شان بھی اپنے محبوب کو عطا فرمائی ہے، اور رب کائنات نے فرمایا کہ محبوب میں نے تجھے اول بنایا ہے، میں نے تجھے اول تخلیق کے اندر بیان فرمایا، میں نے تجھے اول نبوت میں رکھا ہے، میں نے تجھے اول رسالت میں رکھا ہے، میں نے تجھے اول ذکر کے اندر رکھا ہے، میں نے تجھے اول عظمت کے اندر رکھا ہے، میں نے تجھے اول شان رفعت کے اندر رکھا ہے، اور میں نے تجھے اول تیرا ذکر بلند فرما کر بھی وہاں بھی اول رکھا ہے۔ ہر شان کے اندر رب کائنات نے اپنے محبوب کو اول رکھا ہے۔ محبوب کی شان کو اللہ نے فرمایا بیان کہ اے محبوب اول تجھے پیدا فرمایا ہے، تیرے بعد بھی نبی آئیں گے، سوا لاکھ انبیاء کرام آئیں گے، لیکن ہر شان کے اندر جس جس پہلو سے دیکھو گے، جس جس گوشے سے دیکھو گے، چاہے وہ نبوت کی شان ہو، وہ رسالت کی شان ہو، وہ ذکر کی شان ہو، وہ دنیا کے اندر وہ تخلیق فرمائے جانے کی شان ہو، محبوب تجھے ہر گوشے کے اندر میں نے اول رکھا ہے۔ تیرا ذکر بھی اول، تیری شان بھی اول، تیری بلندی بھی اول، تیری رفت بھی اول، محبوب تیرے کردار کے اندر، تیری گفتار کے اندر، تجھے سیرت اور کردار کے اندر بھی اول رکھا ہے، باقی سب تیرے بعد آئیں گے۔ محبوب تجھے اول کی شان دے کر اس کائنات کے اندر بھیجا ہے۔ تو پھر اللہ رب العزت نے فرمایا میرے محبوب خدا کی یہ شان ہے، خدا کا یہ قاعدہ ہے، اللہ کا یہ اصول ہے کہ جس سے شروع فرماتا ہے ختم بھی اسی پر کرتا ہے، جس سے شروع کرتا ہوں ختم بھی اسی پر کرتا ہوں۔ محبوب تجھے تخلیق کے اندر اول رکھا ہے، آ اب اس سلسلہ نبوت کو ختم بھی تیری ذات پر کرتا ہوں، اور ختم نبوت کا تاج تیرے سر انور پر سجا کر بے ختم آخر پر رکھ کر سارے انبیاء کو اس کائنات میں پہلے بھیج کر اپنے محبوب کو سب سے آخر میں رکھا ہے، اور شان آخریت کی شان دے کر ختم نبوت کا تاج سجا کر آمنہ کے لال کو، آمنہ کے درے یتیم کو، حاجی برحق کو، اور اس ساری نسل انسانیت کے حاجی اور رہنما کو اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو اللہ نے ختم نبوت کا تاج سجا کر بعثت کے اندر سب سے آخر پر اس سرزمین پر بھیجا ہے۔ مرحبا، اور یہی آج کی ہماری گفتگو کا عنوان ہے، شان اولیت۔ آپ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محافل میں سنتے رہتے ہیں، آج کی ہماری گفتگو اسی پوائنٹ پر ہے کہ اللہ نے سب سے آخر اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بعثت کی شان عطا فرما کے اس کائنات کے اندر محفوظ فرمایا۔ اللہ رب العزت کی قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ارشاد فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابا احد من رجالکم، تم میں سے کسی بالغ مرد کے باپ، نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم میں سے کسی بالغ مرد کے باپ، نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم میں سے کسی بالغ مرد کے باپ، ولکن رسول اللہ، بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں، بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں، اور پھر ساتھ ہی فرمایا خاتم النبیین، اور وہ خاتم النبیین ہیں، نبوت کو ختم فرمانے والے۔ یا اس پہلے جملے کے اندر بڑا
لطیف نقطہ اللہ رب العزت نے بیان فرمایا ہے کہ نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم میں سے کسی بالغ مرد کے باپ، کسی بالغ مرد کے باپ۔ یہی ہمارا فوکس پوائنٹ ہے کہ کسی بالغ مرد کے باپ نہیں ہے، ولیکن رسول اللہ، بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں۔ باری تعالیٰ بات بڑی عجیب سی ہے، نہیں ہے کسی بالغ مرد کے باپ بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں۔ یہ کیا ماجرا ہے کہ کیا جو بالغ مرد کا باپ ہو وہ رسول نہیں ہو سکتا؟ اے باری تعالیٰ، جو بالغ مرد کا باپ ہو کیا وہ رسول نہیں ہو سکتا؟ تو پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں کیا کہیں گے؟ اللہ کے نبی ہیں، رسول ہیں، آپ کی اولاد میں سے حضرت اسماعیل بھی اللہ کے نبی ہیں اور حضرت یعقوب، حضرت اسحاق بھی اللہ کے نبی ہیں، دونوں بیٹے اللہ کے نبی ہیں، وہ تو نبی ہیں۔ اگر یہی بات ہوتی کہ بالغ مرد کے باپ نہیں ہیں بلکہ اللہ کے رسول ہیں، یہ بات کیا ہے؟ یہ تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ فلاں کسی بالغ مرد کا باپ نہیں بلکہ استاد ہے، فلاں کسی بالغ مرد کا باپ نہیں بلکہ ڈاکٹر ہے، فلاں کسی بالغ مرد کا استاد نہیں بلکہ انجینئر ہے، فلاں کسی بالغ مرد کا باپ نہیں بلکہ عالم دین ہے۔ یہ بات کوئی جچتی نہیں ہے، اس کے اندر کوئی ربط واضح نظر نہیں آتا۔ تو مولا یہ فرمایا کہ ماں کانا محمد ابا احد من رجالکم، نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی بالغ مرد کے باپ بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں۔ تو مولا کیا جو بالغ مرد کا باپ ہو وہ اللہ کا رسول نہیں ہو سکتا؟ کیا بالغ مرد کا باپ ہونا رسالت کے اندر رکاوٹ ہے؟ تو اللہ نے فرمایا نہیں، بالغ مرد کا باپ ہونا رسالت کے اندر رکاوٹ نہیں ہے، رکاوٹ اگلی بات ہے جو اللہ نے فرمایا خاتم النبیین، بلکہ وہ خاتم النبیین ہیں، وہ ختم نبوت کا تاج پہن کر آئے ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا، آپ پر اللہ نے نبوت کے سلسلے کو بند فرما دیا ہے۔ باری تعالیٰ نے فرمایا کہ بالغ مرد کا باپ ہونا رسالت کے اندر رکاوٹ نہیں ہے، بلکہ رسالت کے اندر رکاوٹ اگلی بات آ رہی ہے کہ وہ خاتم النبیین ہیں، وہ بالغ مرد کے باپ نہیں بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں۔ میں نے نبوت ان پر ختم فرما دی ہے، میں نے نبوت اور رسالت کا دروازہ بند فرما دیا ہے، میں نے نبوتیں ختم فرما کر، رسالتیں ختم فرما کر، اپنے محبوب کو ختم نبوت کا تاج پہنا کر اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا ہے کہ اب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا۔ اگر بالغ مرد کے باپ ہوتے، ادھر حضرت ابراہیم ہیں، ان کی اولاد میں سے حضرت اسماعیل ہیں، وہ بالغ بلوغت کو پہنچے، اللہ نے نبوت عطا فرمائی، حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام عمر بلوغت کو پہنچے، اللہ نے نبوت عطا فرمائی، حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس، آپ کی اولاد کے اندر حضرت یوسف ہیں، جب بلوغت کو پہنچے اللہ نے نبوت عطا فرمائی۔ اسی طرح دیگر انبیاء کرام کی اولاد میں سے کئی ایسے انبیاء کرام آئے ہیں جن کی اولاد کے اندر اللہ نے نبوت کو جاری رکھا ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا تو پھر یہ کیسے ممکن تھا، پھر یہ کیسے ممکن تھا کہ میرے محبوب کی اولاد اطہار کے اندر بالغ مرد ہو اور اسے نبوت نہ عطا ہو؟ یہ اصل نقطہ تھا، یہی اصل بات تھی۔ رب کائنات نے فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم، نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم میں سے کسی بالغ مرد کے باپ، ولیکن رسول اللہ، وہ اللہ کے رسول ہیں، وہ خاتم النبیین ہیں، نبوت ان پر ختم ہو چکی ہے۔ اب اللہ رب العزت نے فرمایا
یہ کیسے ممکن تھا کہ محشر کے میدان کے اندر انبیاء کرام صف در صف کھڑے ہوں, حضرت ابراہیم کی بات آئے, وہ اپنے اعزاز کو بیان کریں کہ اللہ نے مجھے نبوت عطا فرمائی, مجھے اولاد عطا فرمائی, پھر میری اولاد جب عمر بلوغت کو پہنچی, جب رب کائنات نے پھر انہیں نبوت کی شان عطا فرمائی, اسماعیل کو نبی بنایا, اسحاق کو نبی بنایا, پھر ادھر حضرت یعقوب کھڑے ہوں, پھر وہ بیان کریں اپنی عظمت, اپنی شان, اپنی رفعت, اپنی بلندی کہ اللہ نے مجھے بھی نبی بنایا ہے اور میری اولاد میں سے حضرت یوسف کو بھی نبی بنایا ہے, اور یہ انبیاء کرام باری باری اپنی عظمتیں اور اپنی شانیں بیان فرما رہے ہوں, اللہ نے ہمیں بھی نبوت عطا فرمائی, ہماری اولاد کو بھی نبوت عطا فرمائی, تو پھر یہ کیسے ممکن تھا؟ ادھر میرے آقا و مولا کھڑے ہوں, حضور تاجدار کائنات کھڑے ہوں, آپ کے دامن میں بھی بالغ اولاد کھڑی ہو اور ان کے سروں پر نبوت کا تاج نہ ہو, اللہ کو یہ گوارا نہ ہوا, اللہ کو یہ گوارا نہ ہوا, اللہ کی محبت نے یہ گوارا نہ کیا کہ باقی انبیاء کرام ہوں ان کی اولادوں کے اندر نبوت جاری ہو. ادھر میں نے اپنے محبوب کو شان ختم نبوت کا تاج پہنا کر آخرت کی اور آخر البعثت کی شان دے کر دنیا کے اندر مبعوث فرمایا ہو, نبوت کا دروازہ آپ پر بند فرما دیا ہو اور آپ کی اولاد کے اندر بالغ مرد کھڑے ہوں اور ان کے پاس نبوت نہ ہو, ان کا دامن نبوت کی شان سے خالی ہو, اللہ نے فرمایا یہ مجھے گوارا نہیں. تو یہ جو قرآن کے اندر رب کائنات نے فرمایا ما کان محمد نبا احد برجالکم, کہ نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم میں سے کسی بالغ مرد کے باپ, ولاکر رسول اللہ وخاتم النبیین, بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں اور خاتم النبیین ہیں. اللہ رب العزت نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو اولاد عطا فرمائی, تین بیٹے ہوئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت قاسم, حضرت عبداللہ, حضرت ابراہیم, لیکن وہ تینوں بچپن میں ہی اللہ نے ان کو اپنے پاس بلا لیا. اللہ رب العزت نے وہ جو فرمایا کہ نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم میں سے کسی بالغ مرد کے باپ, بلکہ وہ اللہ کے رسول ہیں, تو اللہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے بیٹوں کو اس عمر تک پہنچنے ہی نہ دیا, اس سے پہلے اپنے پاس بلا لیا. تو مولا یہ کیا بات ہے, اپنے محبوب کو اولاد عطا فرمائی, اولاد نورینا عطا فرمائی, بیٹے عطا فرمائے اور پھر انہیں جلدی یکے بعد دیگرے اپنے پاس بلا لیا, یا تو عطا ہی نہ کرتا, بات ہی ختم ہو جاتی کہ نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم میں سے مردوں کے باپ, بات یہیں ختم فرما دیتا. رب کائنات نے فرمایا کہ یہ بھی شان نبوت کے خلاف تھا, یہ بھی میرے محبوب کی شان کے خلاف تھا کہ میں اپنے محبوب کو بیٹے نہ عطا کرتا, یہ بھی تانا تھا کہ اللہ نے اپنے محبوب کو اولاد نورینا عطا نہیں فرمائی. اور پھر دوسری بات, اولاد نورینا نعمت ہے اللہ کی, بیٹا نعمت ہے خداوند کی اپنے والدین کے لیے, تو یہ کیسے ممکن تھا کہ اولاد نورینا نعمت ہو اور دامن مصطفیٰ میں نہ ہو, نعمت ہو اور دامن مصطفیٰ میں نہ ہو. نعمت کی تعریف ہی یہ ہے کہ اسی کو نعمت کہتے ہیں جو دامن مصطفیٰ میں ہو, جو دامن مصطفیٰ سے گزر کر ہم تک پہنچے نعمت کہتے ہی اسے اس کو ہے. اور یہ کیسے ممکن تھا کہ اولاد نورینا میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دامن میں نہ ہو, پھر اولاد نورینا نعمت کیسے بنتی؟ تو اللہ نے اولاد نورینا کو نعمت بنانے کے لیے, بیٹے کو نعمت کے درجے پر فائز کرنے کے لیے
ضروری تھا کہ اسے دامنِ مصطفیٰ میں رکھا جاتا، اور پھر اگر وہ حد بلوغت کو پہنچتے، بڑے ہوتے، جوان ہوتے، تو پھر ضروری تھا کہ دیگر انبیاء کرام کی اولادوں کے اندر اللہ نے نبوت کو جاری رکھا، پھر انہیں بھی نبوت کی شان عطا کی جاتی۔ تو اللہ نے ختم نبوت کا تاج اپنے محبوب کو عطا فرما دیا، نبوت بند فرما دی، وہی ختم فرما دی۔ تو اب اللہ نے اپنے محبوب کی اولاد نورینہ کے اندر نبوت کو جاری نہ رکھنا تھا، اسی سبب رب کائنات نے ان کو بچپن میں ہی اپنے پاس بلا لیا ہے۔ تو نبوت کیا ہے؟ نبی کون ہوتا ہے؟ نبی وہ ہے جس کے ساتھ رب کائنات کلام کرتا ہے، نبی وہ ہوتا ہے جس پر وحی آتی ہے، جس پر وحی نازل ہو اسے نبی کہا جاتا ہے، نبی وہ ہوتا ہے جس کے ساتھ رب کائنات کلام کرتا ہے۔ تو جس کے ساتھ رب کلام کرے اسے نبی کہتے ہیں، اور وہی کہتے ہی ہیں کلام الہی کو، وہی کہتے ہی اسے ہیں جو اللہ کا کلام ہو اور رب کائنات اپنے چنیدہ بندوں کے ساتھ، اپنے منتخب کیے ہوئے بندوں کے ساتھ کلام کرتا ہے۔ اللہ کی یہ شان نہیں کہ وہ ہر کسی کے ساتھ کلام کرتا پھرے، ما کان اللہ لبشر، اللہ کی یہ شان نہیں کہ وہ ہر بشر کے ساتھ کلام کرے، بلکہ اس نے اپنے کلام کے لیے چند ہستیوں کا انتخاب فرما لیا ہے، بس انہی کے ساتھ رب کائنات کلام کرتا ہے، بس جن کے ساتھ کلام کر لیتا ہے بواسطہ جبریل، رب کائنات جن کے ساتھ کلام کرتا ہے انہیں اللہ نے نبوت کی شان عطا فرمائی، اور اسی کو وحی کہتے ہیں۔ اور وحی کی جو عالمانہ تعریف ہے وہ اپنی جگہ، لیکن اگر وحی کو محبت کی زبان میں سمجھا جائے، وحی الہی کو عشق و محبت کی زبان کے اندر اس کی تعریف کی جائے، تو وحی کہتے ہیں اس کلام کو جو رب اپنے بندوں کے ساتھ راز و نیاز سے کرتا ہے۔ جبریل آتے تھے حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کی خدمت میں، آنے والے کو نہ کوئی دیکھتا تھا نہ جانے والے کو کوئی دیکھتا تھا، صحابہ کرام موجود ہوتے تھے، جبریل آتے تھے، آ کر رب کا پیغام دے کر واپس چلے جاتے تھے، صحابہ کو خبر بھی نہ ہوتی تھی کہ کون آیا ہے اور کون واپس گیا ہے۔ پھر حضور فرماتے میرے صحابہ اللہ نے یہ کلام بھیجا ہے، جبریل آئے تھے وہ یہ پیغام لے کر آئے ہیں، حضور ان آیات کی تلاوت فرما دیتے، صحابہ سماعت فرما لیتے اور بعض صحابہ اس کو لکھ لیتے تھے۔ یہ تھا وحی الہی کہ نہ آنے والے کو کسی نے دیکھا نہ پیغام دے کر واپس جانے والے کو کسی نے دیکھا۔ تو یہ اللہ کا اپنے محبوب کے ساتھ وہ راز و نیاز تھا جو وحی کی صورت میں رب اپنے محبوب سے ہم کلام ہوتا تھا۔ تو حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد اللہ علی وہ فرماتے ہیں، ختم نبوت کی وضاحت فرماتے ہوئے وہ فرماتے ہیں کہ وہی ہے اللہ کا کلام، وہی ہے کلام الہی، وہ اپنے محبوب بندوں سے کرتا ہے۔ تو جب رب نے اپنے محبوب سے، حضور تاجدار کائنات سے کلام فرما لیا، اب اللہ کی ذات کو، اللہ کی محبت کو یہ گوارا نہ تھا کہ حضور خاتم النبیین کے ساتھ، حضور تاجدار کائنات کے ساتھ میرے اور آپ کے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے ساتھ ہم کلام ہونے کے بعد رب کسی اور سے ہم کلام ہو۔ وہ راز و نیاز کی باتیں، وہ محبت کی باتیں، وہ چاہت کی باتیں، وہ عشق کی باتیں، وہ راز و نیاز جو رب اپنے محبوب سے کرتا تھا، اللہ کی ذات کو یہ گوارا نہ ہوا کہ اپنے محبوب سے کلام فرمانے کے بعد وہ کسی اور سے کلام فرماتا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب سے فرمایا کہ محبوب یہیں پر سلسلہ وحی کا اختتام کرتے ہیں، یہیں پر نبوت کا اختتام کرتے ہیں، محبوب تیری ذات اس سرزمین پر مبعوث ہو چکی ہے، اب نبوت کا باقی رہنا
اس کا کوئی جواز باقی نہیں رہتا. آ میرے محبوب، شروع بھی سلسلہ نبوت تجھ سے کیا تھا، آ اب ختم نبوت بھی تجھ پر کرتا ہوں، نبوت کے دروازے بھی تجھ پر بند فرماتا ہوں، نبوت کی شان بھی تیرے اوپر ختم فرماتا ہوں. آ محبوب میں تجھے ہی خاتم النبیین بناتا ہوں. اب جو تیرے بعد آئے گا، جو تیرے بعد نبوت کا دعویٰ کرے گا، وہ پرلے درجے کا کاذب ہو سکتا ہے، وہ تپرلے درجے کا کافر ہو سکتا ہے، وہ نبی نہیں ہو سکتا، کیونکہ نبوت کے سارے دروازے رب کائنات نے اپنے محبوب پر بند فرما دیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انا خاتم النبیین، میں ہی خاتم النبیین ہوں، میں ہی ختم نبوت لے کر آیا ہوں، مجھ ہی پر اللہ نے نبوت کو بند فرما دیا ہے، میری ذات پر رب کائنات نے نبوت کے سارے دروازے بند فرما دیے ہیں، مجھے اللہ نے شان ختم نبوت دے کر اس سرزمین پر مبعوث فرمایا ہے. وہ جو شان اولیت اللہ نے مجھے عطا فرمائی تھی تخلیق کے اندر، کہ خلق میں اللہ نے مجھے سب سے پہلے رکھا تھا، وہ اولیت کی شان تھی، اور آخریت کی شان دے کر اللہ نے خاتم النبیین بنا کر مجھے ہی مبعوث فرمایا ہے. لا نبی بعدی، اب میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، میرے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا. اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر نبوت کو بند فرما دیا ہے، اور اللہ نے اپنے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کو شان ختم نبوت عطا فرما کر اس سرزمین پر مبعوث فرمایا ہے. جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد اطہار کے اندر وہ جو اولاد نورینہ تھی، اللہ نے جب انہیں یکے بعد دیگرے اپنے پاس بلا دیا تو ان میں سے کوئی باقی نہ بچا، تو وہاں کفار اور مشرکین نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو ایک طعنہ دیا. وہ ہر وقت حضور کی ذات اقدس کے اندر وہ بدبخت نفس نکالتے تھے، وہ تنقیس کے پہلو سے دیکھتے تھے. جب انہوں نے دیکھا کہ حضرت قاسم ہوئے، حضرت عبداللہ ہوئے، حضرت ابراہیم ہوئے، یکے بعد دیگرے سب کو رب کائنات نے اپنے پاس بلا لیا، اب ان کی اولاد نورینہ ختم ہو چکی ہے، تو انہوں نے تانا دیا ابتر کا. ابتر کہتے ہیں بے نام و نشان ہونے کو. تو اللہ رب العزت نے فرمایا محبوب، جنہوں نے تجھے تانا دیا بے نام و نشان ہونے کا، وہ تیرے دشمن، وہ تیرے اگلی دشمن. محبوب تیری شان یہ ہے کہ اللہ نے تجھے ہر شان کے اندر اولیت عطا فرمائی، تجھے ہر شان کے اندر بلند رکھا ہے. تیری ذات کو جس پہلو سے دیکھا جائے، جس گوشے سے دیکھا جائے، جس گوشے سے پرکھا جائے، وہ تیری شان یہ ہے کہ ہر شان میں تو اول ہے، ہر شان میں تو بلند ہے، ہر شان میں تو ارفع والا ہے. محبوب انہوں نے تجھے تانا دیا ہے، اللہ نے فرمایا انا آتیناک الکوثر، محبوب ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا فرمایا ہے. فصل لربک وانحر، بس نماز پڑھیے، قربانی دیجئے. اللہ نے فرمایا ان شان لکا ہوا لبتر، محبوب بے شک جو تجھے ابتر کا تانا دیتے ہیں، جو تیرے دشمن ہیں، اللہ نے انہیں بے نام و نشان کر دیا ہے. وہ جو دشمن مصطفیٰ تھے ابو جہل ابو لہب، آج ان کا نام لینے والا نہیں، لیکن جن کی اولاد نورینہ ختم ہو چکی تھی، آج گلی گلی کے اندر، نگر نگر کے اندر، شہر شہر، کریا کریا، بستی بستی ذکر مصطفیٰ ہو رہا ہے. اور اولاد مصطفیٰ آپ کو دنیا کے ہر کونے کے اندر ملے گی، کیونکہ اللہ نے آپ کو خیر کثیر کی شان عطا فرمائی ہے. یہاں پر ابھی مفسرین نے لکھا کہ حوض کوثر مراد ہے، لیکن جو عشاق تھے انہوں نے کہا کہ سیاق و سباق کے ساتھ اس کا کوئی ربط نہیں بنتا. شان نزول یہ ہے، کفار نے تانا دیا تھا ابتر ہونے کا، بے نام و نشان ہونے کا، پھر اس موقع پر اللہ نے سورہ کوثر نازل فرمائی. محبوب ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کی ہے. یہ جو آپ کو بے اولادی کا تانا دیتے ہیں، جو آپ کو بے نام و نشان ہونے کا تانا دیتے ہیں، محبوب یہی ابتر ہونے والے ہیں. ہم نے تو آپ کو خیر کثیر عطا کی ہے، اور وہ خیر کثیر سیدہ کائنات سیدہ فاطمۃ الزہرا کی ذات ہے، جن کی ذات اقدس سے
اللہ نے اپنے محبوب کے نصر کو چلایا ہے، جن کی ذات اقدس سے، جن کے بطن مبارک سے اللہ نے حضور کی اولاد کو آگے چلایا ہے۔ یہاں اللہ نے فرمایا محبوب اوروں کے لیے قاعدے الگ، اوروں کے لیے اصول ضابطے الگ، ان کی اولادیں چلے گی ان کے بیٹوں سے، لیکن محبوب تیری شان جدا ہے، تیری عظمت جدا ہے، تیری شرفت جدا ہے۔ محبوب اوروں کی اولادیں بیٹوں سے چلیں اور تیری اولاد بھی بیٹوں سے چلے، فرق باقی نہ رہا۔ اللہ نے فرق رکھا ہے کہ باقیوں کی اولادیں ان کے بیٹوں سے چلتی ہیں، محبوب تیری شان یہ ہے کہ تیری اولاد میں نے سیدہ کائنات سے چلا ہے، اور پھر ایسے چلائی بیٹوں سے اولادیں چلنے والی۔ ایک وقت آتا ہے کہ ان کے سلسلہ نسل ختم ہو جاتے ہیں، بیٹوں سے اولادیں چلتی تھیں، محبوب تیری اولاد بیٹی سے چلاتا ہوں اور قیامت تک تیرا نسل کبھی ختم نہ ہوگا، قیامت تک تیرے سلسلہ نسب کا اجرا ہوتا رہے گا، تیرے سلسلہ نسب سے اولاد مصطفیٰ آتی رہے گی۔ باقیوں کی اولادیں چلیں بیٹوں سے، اور عرب کے اندر کثرت اولاد پر فخر کیا جاتا تھا، وہ حضور نے فرمایا میں کثرت امت پر فخر کرتا ہوں، اور اللہ نے فرمایا محبوب سب کی اولادیں بیٹوں سے چلتی ہیں، کسی کے ہاں پانچ بیٹے، کسی کے ہاں چھ بیٹے، کسی کے ہاں دس بیٹے، عرب کی اولاد کثرت سے ہوتی تھی اس زمانے میں، اور محبوب ان کے اولاد بیٹوں سے چلتی رہی، ایک بیٹے سے بھی نہیں بلکہ کثیر بیٹوں سے، لیکن محبوب تیری اولاد میں بیٹی سے چلا رہا ہوں، بیٹیوں سے بھی نہیں، کئی بیٹیوں سے بھی نہیں۔ سوچنے والا یہ سوچ سکتا تھا کہ بہت سی بیٹیاں تھیں، مختلف قبائل کے اندر بیائی گئیں، پھر ان سے آگے اولاد چلتی رہی، لیکن اللہ نے فرمایا محبوب نہیں، تیری اولاد ایک ہی بیٹی سے چلاؤں گا، اور اس قدر کثرت سے چلاؤں گا کہ سارے سلسلہ نسب ختم ہو جائیں گے، لیکن قیامت تک سلسلہ نسب مصطفیٰ قائم اور نائم رہے گا۔ آج بھی آپ دنیا کے جس گوشے اور خطے کے اندر چلے جائیں، دنیا کے جس شہر کے اندر چلے جائیں، دنیا کے جس ملک کے اندر چلے جائیں، وہاں آپ کو سلسلہ نسب مصطفیٰ آپ کو نظر آئے گا۔ یہ کیا ہے؟ یہ اللہ نے اس ان کفار کے، دشمنان مصطفیٰ کے اس طعنے کا جواب رکھا ہے، جنہوں نے جب حضور کی اولاد نورینہ اس دنیا سے چلی گئی تو انہوں نے میرے محبوب کو ابتر ہونے کا طعنہ دیا تھا۔ اللہ نے فرمایا محبوب تیرا دشمن ہی بے نام و نشان رہے گا، ہم نے تو آپ کو خیر کثیر عطا کی، ہم نے تو آپ کو حوضے کو، ہم نے تو آپ کو کوثر عطا کی ہے، اور کوثر یہاں کوثر سے مراد سیدہ کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس۔ تو اللہ رب العزت نے حضور کے سلسلہ نسل کو بھی قائم رکھا، اور اولاد نورینہ کو بچپن میں ہی اپنے پاس بلا کر حضور کے ختم نبوت کا تحفظ فرمایا ہے۔ اللہ رب العزت نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کی اولاد نورینہ کو نبوت کی عمر تک پہنچنے سے پہلے ہی اپنے پاس بلا لیا ہے، اور رب کائنات نے خود میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کا تحفظ فرمایا ہے۔ اور اگر اولاد نورینہ ہوتی اور وہ بڑی عمر تک پہنچتے تو پھر ضروری تھا کہ رب انہیں نبوت کی شان عطا فرماتا۔ دیگر انبیاء کرام کی ذات اقدس کے اندر جو اللہ نے ان کے بیٹوں کے اندر نبوت کو جاری رکھا ہے، لیکن رب کی شان کو گوارا نہ ہوا کہ ابراہیم اپنی شان بیان کریں کہ اللہ نے مجھے بھی نبی بنایا، میرے بیٹے کو بھی نبی بنایا، حضرت اسحاق اپنی شان بیان کریں اللہ نے مجھے بھی نبی بنایا، میرے بیٹے یعقوب کو بھی نبی بنایا، حضرت یعقوب اپنی شان بیان کریں اللہ نے مجھے بھی نبوت عطا فرمائی، میرے بیٹے حضرت یوسف کو بھی نبی نبوت کی شان عطا فرمائی، حضرت یحییٰ اپنی شان بیان کریں کہ اللہ نے مجھے بھی نبوت عطا فرمائی، میرے بیٹے زکریا کو بھی نبوت عطا فرمائی۔ تو اللہ نے فرمایا محبوب وہاں انبیاء اپنی شانیں یوں بیان فرما رہے ہوں، لیکن جب آپ کی بات آئے، جب آپ کی باری آئے تو آپ کی اولاد کے اندر بالغ اولاد کھڑی ہو اور ان کے پاس نبوت نہ ہو، اللہ کی ذات کو یہ بھی گوارا نہ ہوا۔ اللہ نے فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم
کہ نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم میں سے کسی بالغ مرد کے بعد، بلاکر رسول اللہ، وہ اللہ کے رسول ہیں، وخاتم النبیین، وہ خاتم النبیین ہیں. اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس اور آپ کی ختم نبوت کا خود تحفظ فرمایا ہے. تو آج کے اس دور کے اندر اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرتا ہے تو وہ جھوٹا ہے، وہ کاذب ہے، وہ نبی نہیں ہو سکتا، کیونکہ نبوت رب کائنات نے آپ کی ذات اقدس پر بند فرما دی ہے. یہی اصل عقیدہ ہے اور یہی اصل ایمان ہے جس کے اس عقیدے کے اندر متزلزل ہے، جو اپنے اس عقیدے کے اندر وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، وہ صاحب ایمان نہیں ہو سکتا. اور جو کسی اور کو حضور کی ذات کے بعد نبی مانے، وہ نہ مسلمان ہو سکتا ہے نہ صاحب ایمان ہو سکتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ختم نبوت کا تاج بنایا ہے. حضور نے فرمایا کہ میں اللہ کا آخری نبی ہوں، اب میرے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا. ختم نبوت کی شان اللہ نے اپنے محبوب کو عطا فرمائی، اولیت کی شان بھی اپنے نبی کو عطا فرمائی، اور بعثت کے اندر آخر میں بھیج کر، نبوت کے اندر آخر میں سرزمین پر، دنیا کے اندر بھیج کر اللہ نے نبوت کی شان بھی آپ پر بند فرما دی ہے. تو یہ حضور تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا ایک پہلو تھا. یہ اختصار کے ساتھ وقت کے دامن کے اندر جتنی وسعت تھی، جتنی گنجائش تھی، جتنی وقت کے اندر گنجائش تھی، جتنا مجھے ٹائم دیا گیا تھا، اس وقت کے اندر رہتے ہوئے میں نے ختم نبوت پر ایک دلیل قرآن سے اور ایک دلیل حضور تاجدار کائنات کی حدیث مبارکہ سے دی ہے. اگر آپ اس چیپٹر کو، اس باب کو، اس عقیدہ ختم نبوت کو پڑھنا چاہتے ہیں تو یہ میرے ہاتھ کے اندر حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد اللہ علیہ کی یہ کتاب ہے جو عقیدہ ختم نبوت پر ہے. اور یہ اتنی ضخیم کتاب کہ جس کے 950 صفحات ہیں، یہ 950 صفحات پر مشتمل حضور شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری مدد اللہ علیہ کی یہ عظیم شاہکار ہے، یہ علمی شاہکار ہے، جس کے اندر آپ نے قرآن و حدیث کے اندر سینکڑوں دلائل دے کر قرآن کی کم و بیش 130 آیات کریمہ سے حضور شیخ الاسلام نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کو بیان فرمایا ہے. بے شمار احادیث سے اس کتاب کے اندر احادیث بیان فرما کر آقا کی ختم نبوت کو بیان فرمایا ہے. تو دوستان مکرم، یہی ہمارا اصل عقیدہ ہے، یہی ہمارا اصل ایمان ہے. اس کے بغیر نہ ایمان مکمل ہوتا ہے، نہ بندہ صاحب ایمان بنتا ہے. جب تک بندے کا غیر متزلزل اور ٹھوس ختم نبوت پر عقیدہ نہ ہو، تب تک وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، تب تک وہ صاحب ایمان نہیں ہو سکتا. اللہ کی بارگاہ سے دعا ہے کہ باری تعالیٰ ہمارے حال پر اپنا فضل و کرم فرمائے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے ساتھ پکی اور سچی محبت، حضور کی ذات کے ساتھ نسبت غلامی، اور حضور کی شان اقدس پر اور حضور کی ذات پر ہمارے عقیدہ ختم نبوت کو محکم، مستحکم اور یقین کے ساتھ ہمیں اس عقیدے پر اللہ رب العزت کاربند رکھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.